अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हजरात ज़रूर ज़ाद मुस्लिम शरिया हेल्पलाइन के सवालात और उसके जवाबात से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे, और आपको जो भी मसला मालूम ना हो दीनी एतबार से बहुत आसान तरीक़े से स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपना वॉइस मैसेज या टेक्स्ट मैसेज करके अपने सवालात के जवाबात हासिल कर सकते हैं और कर रहे हैं। आपके सवालात जैसे ही पहुंच रहे हैं, ज़ाद मुस्लिम शरिया हेल्पलाइन उसके जवाबात देने की जल्द अज जल्द कोशिश कर रहा है। तो चलिए जानते हैं एक साथी का सवाल। साथी का सवाल बहुत आसान है। उन्होंने पूछा है कि अक़ीक़े का सही तरीक़ा क्या है। अब जब उन्होंने पूछा है कि अक़ीक़े का सही तरीक़ा क्या है, तो ज़ाहिर सी बात है कि शुरू से आखिर तक जितनी चीज़ें शरई एतबार से दुरुस्त हैं उसको बताना भी हमारे ज़िम्मे है, और जो चीज़ें गलत है उसकी निशानदही करना भी हमारे लिए ज़रूरी है। तो दोनों पहलू आज हम जानते हैं। सबसे पहली बात यह है कि अक़ीक़ा, अल्लाह ताला जब औलाद की नेमत से बंदों को नवाजते हैं तो ऐसी सूरत में उस पर आने वाली मुसीबतें और बलाएं अल्लाह ताला ही दूर करने वाले होते हैं। तो बंदा शुक्राने के तौर पर उन मुसीबतों और बलाओं से महफूज रखने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक अक़ीक़े लोग करते हैं और करना चाहिए। लेकिन इसमें चंद बातों का लिहाज रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली बात यह है कि अक़ीक़ा तो हम अल्लाह ताला के शुक्राने के तौर पर अल्लाह से बतौर शुक्रिया जो है जानवर को ज़ुबाह करते हैं अल्लाह ताला ही के नाम पर, ताकि आने वाली मुसीबतें और बलाएँ बच्चों से महफूज रह सकें। अक़ीक़ा जो है कब करना चाहिए, इस सिलसिले में उलमा ने बात लिखी है कि अक़ीक़ा बच्चे या बच्ची की पैदाइश के 7वें दिन करना ये मुस्तहब है। 7वें दिन अगर ना कर सकें तो आगे चलकर आप कर सकते हैं किसी भी वक्त में, लेकिन उसमें 7वें दिन का लिहाज रखना ज़रूरी है। वो कैसे? वो ऐसे कि मिसाल के तौर पर कोई बच्चा या बच्ची की पैदाइश जुमेरात के दिन हुई है, तो अब ऐसी सूरत में हमने 7वें दिन अक़ीक़ा नहीं किया, एक मुद्दत के बाद हम कर रहे हैं, 1 साल के बाद, 2 साल के बाद, 4 महीने के बाद में, अब बाज़ तो बिल्कुल 40 साल में भी कर रहे हैं, 35 साल में भी कर रहे हैं, उस पर हम आगे बात करते हैं। तो इसमें बच्चे की पैदाइश अगर चारशंबे के दिन होती है तो जब हम अक़ीक़ा करें तो ख़याल रखें इस बात का कि हम मंगल के दिन अक़ीक़ा करें। अगर बच्चे की पैदाइश जुमेरात के दिन होती है तो आगे हम किसी भी वक्त में अक़ीक़ा कर रहे हों उसमें हम इस बात का ख़याल रखें कि हम चारशंबे के दिन अक़ीक़ा करें। इसके अलावा के दिनों में भी कर सकते हैं। बेहतर तरीक़ा यह है कि 7वें दिन का लिहाज रखना ज़रूरी है। अक़ीक़े में जानवर क्या हो, तो अल्लाह ताला ने जिन जानवरों की क़ुरबानी दुरुस्त करार दी है उन्हीं जानवरों की क़ुरबानी करना ज़रूरी है। उसके अलावा जानवरों की क़ुरबानी अगर हम करते हैं तो ऐसी सूरत में उसकी क़ुरबानी दुरुस्त, उसका अक़ीक़ा दुरुस्त नहीं होगा, चूँकि उसकी क़ुरबानी भी दुरुस्त नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर बड़े जानवर हैं, बकरा है, भेड़ है, इन चीज़ों की क़ुरबानी हम करते हैं, तो ऐसे ही अक़ीक़े में भी हम इन जानवरों को बतौर अक़ीक़े के ज़ुबाह कर सकते हैं। बड़े जानवर अगर हैं तो ऐसी सूरत में उसमें से एक हिस्सा भी हम ले सकते हैं, 2 हिस्से भी ले सकते हैं। घर के अंदर 3 बच्चे हैं, उन लोगों का अक़ीक़ा हमने करना चाहा तो ऐसी सूरत में हम एक बच्चे के लिए 2 हिस्से निकाल कर रख सकते हैं, और बच्ची भी एक है तो उसके लिए 1 हिस्सा। तो इस तरह 3 बच्चों के 6 हिस्से हो जाएंगे और बच्ची के लिए 1 हिस्सा हो जाएगा, 7 हिस्से होंगे। और बड़े जानवर में 7 हिस्से करना ये जो है ज़रूरी है, तो 7 हिस्सों के एतबार से क़ुरबानी यहाँ पर हो जाएगी। बकरे या दुम्बे हैं तो ऐसी सूरत में बच्चों के लिए 2 बकरे या 2 दुम्बे अक़ीक़े के तौर पर ज़बाह करना ये पसंदीदा है। अगर गुंजाइश ना हो तो 1 से भी कर सकते हैं। बच्चियाँ हैं, लड़कियाँ हैं तो 1 से भी कर सकते हैं, उनके लिए 1 के ज़रिए से अक़ीक़ा करना ये पसंदीदा है और ऐसा कर सकते हैं। तो हमने 2 बातें जान ली। एक तो ये कि अक़ीक़ा क्यों किया जाता है, दूसरी बात यह है कि अक़ीक़ा किन दिनों में करना चाहिए, और तीसरी बात जो अभी हमने आपके सामने ज़िक्र की है कि अक़ीक़े के लिए कैसे जानवर का होना ज़रूरी है, बड़े जानवर हों तो कैसे, छोटे हों तो कैसे, और जैसे क़ुरबानी के अंदर जो शराइत हैं यानी अयूब से पाक होना, वैसे ही इसमें भी उसका लिहाज रखना ज़रूरी है।
تیسری بات، چوتھی بات کی طرف ہم آتے ہیں کہ عقیقے کے اندر بہت سارے لوگ اس بات میں کشمکش میں ہوتے ہیں کہ لوگوں نے ایسی باتیں تھوڑی سی بنا لی ہیں کہ ادھر جانور کے جو ہے گلے پر چھرا چلے اور ادھر بچے کے سر پر بال نکالے جائیں۔ اس میں کیا ایسا ضروری ہے؟ اسلام نے کہا کہ ایسا ضروری نہیں ہے۔ آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ پہلے بچے کے بال منڈوا دیں اور اس کے بعد میں جانور ذبح کریں، یا ایسا بھی آپ کر سکتے ہیں کہ پہلے جانور ذبح کریں اور پھر بال منڈوا دیں، اس انداز کی، یا دونوں کو ایک ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن کسی بھی مستحب عمل کے اندر اس کو ضروری سمجھ کر کرنا یہ اسلامک کانسیپٹ نہیں ہے، اسلامی تعلیم نہیں ہے۔ تو 4 باتیں آپ کے سامنے ہوئی۔ اچھا، بال جب سر سے نکال دیں تو اب کیا کرنا ہوگا؟ علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ بہتر طریقہ یہ ہے کہ اگر زعفران ہو تو زعفران کو پانی میں گھول کر روئی سے بچے کے سر پر یا بچی کے سر پر زعفران کا پانی لگا دیں، اور جو بال نکالے گئے ہیں اس کے بقدر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے تو سونا، اس کو وزن کریں ان بالوں کو، اور اس وزن کے برابر اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے تو سونا صدقہ کر دیں، یا اللہ تعالیٰ نے استطاعت اتنی نہیں دی ہے تو کم از کم چاندی جو ہے اتنے وزن کے برابر کیا اس کا حساب ہوتا ہے، اس کے پیسے صدقہ کر دیں۔ یہ اسلامی تعلیمات ہے۔ وہ بالوں کو کیا کرنا ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ ان بالوں کو کسی محفوظ جگہ پر زمین کے اندر دفن کر دیا جائے۔ اچھا، جب قربانی کر دیں تو اس گوشت کا استعمال کیسے ہو؟ تو اس میں بھی علماء نے بات آسانی کے ساتھ میں لکھی ہے کہ ایک حصہ غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے، ایک حصہ محلے والوں اور اپنے رشتہ داروں میں، اور ایک حصہ اپنے لیے خود استعمال کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو قربانی کی گئی ہے عقیقے کے طور پر، جو جانور ذبح کیا گیا ہے، اس کا گوشت ہم دعوت کے طور پر بھی، یعنی دعوت رکھ کر اس میں استعمال کر ان تمام طرح کے لوگوں کو اس میں مدعو کریں اور ان کو دعوت دیں تاکہ وہ لوگ آ کر کھا لیں، یا ہم اس کو ولیمے کے طور پر بھی اگر استعمال کرنا چاہیں، ولیمے کے اندر اس گوشت کا استعمال کرنا چاہیں تو اس کی بھی اجازت علماء نے دی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ علماء نے اس کے ساتھ یہ بھی بات لکھی ہے کہ 7ویں ہی دن بہتر ہے کہ بچوں کا نام رکھا جائے، بچیوں کا نام رکھا جائے۔ پہلے دن بھی رکھ سکتے ہیں، اگر نہیں رکھے ہیں تو 7ویں دن کم از کم رکھنا چاہیے۔ ناموں کے سلسلے میں ایک بات ہم خاص طور پر خیال رکھیں اور اس بات کا بہت اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کل لوگ بچوں کے نام اور بچیوں کے نام گوگل پر جا کر دریافت کر رہے ہیں، سرچ کر کے وہاں پر جو نام بہت اچھا دکھائی دے رہا ہے اور گوگل جو اس کا ٹرانسلیشن بتا رہا ہے وہ ٹرانسلیشن کو لے کر یہ ٹرانسلیشن بہت اچھا ہے، اس کے معنی بہت اچھے ہیں سمجھ کر اپنے بچوں کا نام رکھے ہیں، جبکہ اس لفظ کے معنی عربک ڈکشنری کے اعتبار سے جب ہم دیکھتے ہیں تو بالکل مخالف اور اگینسٹ نکل رہا ہے۔ تو اس میں بات یاد رکھنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نام جیسے رکھو کہ صفات ویسے آئیں گے، اس لیے ناموں کے اندر اچھے نام، بالکل یونیک نام، بالکل کوئی دنیا میں رکھا ہی نہیں، پہلے میں ہی رکھوں گا، اس انداز کا نام اگر رکھنا چاہتے ہیں تو یہ خیال نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ نام میں یہ دیکھنا چاہیے کہ ان ناموں کی صفات بچوں کے اندر آئے۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ناموں کے اندر پسندیدہ نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے بہت سارے نام بتائے جس کے معنی بہت اچھے ہیں، جس کی صفات کا اثر، جو صفات بچوں کے اندر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے شاید کہ آج کل گوگل کے اوپر دیکھ کر ناموں کو جو رکھ رہے ہیں اس کی وجہ سے بچوں کے اخلاق اور کردار کے اندر بڑی گراوٹ آ رہی ہے۔ یہاں تک ہوا ہے کہ کچھ اچھے خاصے گھرانے کے لوگوں نے گوگل پر دیکھ کر نام رکھیں اور اس کے بعد میں بھیجا کہ یہ نام دیکھ کر تھوڑا بتائے۔ جب ہم نے اس کو عربک جو ہے ڈکشنری کے اعتبار سے اس کو کمپیئر کیا تو نام کے معنی بالکل اگینسٹ تھے، یعنی اچھے نہیں تھے۔ اس لیے نام کے معنی چونکہ عربی کے اندر ہو یا کسی بھی اندر ہو، علماء سے معلوم کر کے، جاننے والوں سے معلوم کر کے، ایکسپرٹ سے معلوم کر کے رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ اخیر بات تھی۔ اس کے اخیر میں ایک مختصر سی اور اہم بات وہ یہ ہے کہ عقیقہ وقت پر کرنا مستحب ہے، بالکل لیٹ کر کے کرنا، جیسے کہ بہت سارے لوگ اپنی نکاح کے وقت میں اپنا عقیقہ کر رہے ہیں سانچک کے نام پر، یعنی سانچک کا نام نہیں دے رہے ہیں اس کو، بلکہ اس دن عقیقہ بلکہ کر رہے ہیں، لیکن اصل میں مقصد ہوتا ہے سانچک کی رسم کو انجام دینا۔ ان چیزوں سے اپنے آپ کو، ان رسومات سے بچائیں اور گریز کریں، اور عقیقے کے سلسلے میں جو چیزیں
بہت اہم ہیں، وہ ہم نے آپ کے سامنے جو ضروری ہیں اور علماء نے جن کو ذکر کیا ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں۔ اور بہت سارے لوگ عقیقے کا پروناؤنسیشن بھی صحیح نہیں کرتے ہیں، کہتے ہیں حقیقہ۔ یہ حقیقہ ہا سے نہیں ہے، یہ عقیقہ ہے عین سے۔ لہٰذا مسلمان ہونے کی حیثیت سے پروناؤنسیشن کو بھی صحیح کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کہنے اور سننے سے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔